السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. معزز ناظرین, اللہ تبارک و تعالی جب کسی کو بچانے پر آتا ہے تو اسے کوئی مار نہیں سکتا, اور جس کو اللہ تبارک و تعالی مارنے پر آ جائے تو اسے کوئی بچا نہیں سکتا. اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو بچانے کے لیے بہانوں کی تلاش میں رہتا ہے. یہ عجیب و غریب منظر آپ نے اپنی اسکرین پر دیکھ لیا ہے کہ ایک مرد اور ایک عورت روڈ کے سڑک کے کنارے کھڑے آپس میں باتیں کر رہے تھے, جھگڑ رہے تھے. تبھی ایک بزرگ خاتون آتی ہے, جس خاتون کے ہاتھ میں کچھ سامان وغیرہ سبزی وغیرہ ہوتی ہے. جب وہ خاتون روڈ کے بیچ میں پہنچتی ہے تو وہ سامان وغیرہ اس کے ہاتھ سے گر جاتا ہے اور سبزی پورے روڈ میں بکھر جاتی ہے. ناظرین کرام, یہ عورت جو اس مرد کے ساتھ باتیں کر رہی تھی, جھگڑ رہی تھی, اس سامان کو اٹھانے کے لیے جاتی ہے لیکن یہ مرد اس کو وہاں سے جانے نہیں دیتا ہے. لیکن ناظرین کرام, آپ نے اپنی اسکرین پر دیکھ لیا ہے کہ یہ عورت زبردستی وہاں سے چلی جاتی ہے اور اس سامان کو اکٹھا کرنے لگتی ہے, تو یہ مرد بھی وہاں سے ہٹ جاتا ہے اور اس عورت کے پاس چلا جاتا ہے. جیسے ہی یہ مرد یہاں سے ہٹتا ہے تو اوپر سے ایک بھاری چیز, ایک بورڈ وغیرہ گر جاتا ہے. اگر یہ بورڈ اس مرد کے سر پر گر جاتا تو غالباً اس کی موت واقع ہو جاتی. ناظرین کرام, یہ سارا منظر, اس بوڑھی عورت کا آنا اور اس کے ہاتھ سے سامان کا گر جانا, یہ سب کا سب اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو یہاں سے بچانا چاہتے تھے. ناظرین کرام, ہر چیز اللہ تبارک و تعالی کے قبضے قدرت میں ہے. ناظرین کرام, یہ ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پر کافی وائرل ہو رہی ہے. دعا فرمائے اللہ تبارک و تعالی تمام امت مسلمہ کی جان و مال, عزت و آبرو کی مکمل حفاظت فرمائے. ناظرین کرام, آپ سے گزارش ہے, یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا ضرور بتلائیں. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیں, اور چینل کو ہمارے سبسکرائب کر دیں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.